غوثیاز صاحب نے بے سرسام مدد قبلہ دین مدد قائم ایمان مدد قادری نعرہ یا غوث اعظم بی زنم دمد شاہ برکت اللہ قبل عالم می زنم چلو بس مہربان قادری نعرہ یا غوث اعظم بی زنم دمد شاہ احمد اللہ قبل عالم می زنم دستگیرہ دستگیری کیجئے دو جہاں میں آپ کو رکھ لیجئے وہ برا ہو یا بھلا جیسا ہو سب تیرے درگاہ ہی کہلاتا ہے الہی خیر کی دادی حق کے شاہ جینا انتہائی واجب و احترام میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں فرمانے میرے کے سننے والی میری ماؤں بہنوں بچیوں السلام علیکم قرآن کریم میں ایک بڑی ہی مشہور و معروف آیت کریم اس کا ایک جزء ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ صدق اللہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بس تم میرا ذکر کرو میں رب تمہارا چچا چچا اور ایک بات یاد رکھیے کسی کے دنیا سے جانے کے بعد ذکر اس کا ہی ہوتا ہے جس نے اللہ کا ذکر کیا جس نے دنیا میں اللہ کا ذکر نہیں کیا اس کا ذکر نہیں رہتا رہتا ہی اور جنہوں نے زندگی اللہ کے ذکر میں گزاری قیامت تک ان کا ذکر باقی رہتا ہے آج پتا ہے کون سی شرط ہے آج 25ویں سفر سے گزر سبحان اللہ میرے رب کے سید اعلی حضرت سبحان اللہ امام اہل سنت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کے عرس مبارک کی آج شب ہے سبحان اللہ اور پتا ہے اعلی حضرت کا یہ عرس کتنا ہے 101 سبحان اللہ 101 کہ اعلیٰ حضرت کو وصال کیے ہوئے 101 سال ہو گئے مجھے نہیں لگتا مجھے لگتا ہی نہیں کہ اعلیٰ حضرت اتنے پرانے ہیں اللہ تک کبھی لگا ہی نہیں مجھے اتنے سال ہو گئے اعلیٰ حضرت کو 101 سال ایسے لگتا ہے بس ابھی حال میں کوئی 10-15 سال ہے اعلیٰ حضرت کو 101 سال ہو گئے وصال سے لیکن اعلیٰ حضرت کا ذکر آج بھی ہوتا ہے راج دیوان صاحب جو ہیں ماشاء اللہ ان کی فیملی کو مبارکباد دوں گا کہ آج جو محفل انہوں نے کی ہے اس میں ان کے لیے یہ برکت آ گئی کہ آج کی شب بھی ان کو مل گئی 25ویں شب میرے پیارے بھائیو آپ سے بڑی مہربانہ گزارش کروں گا کہ اپنے اپنے سامان کی حفاظت کرتے ہوئے اپنے جیبوں کی حفاظت کرتے ہوئے آپ لوگ محفل میں بیٹھ گئے کھڑے ہو کے کب تک کھڑے رہیں گے اور شور کوئی نہ کرے کوئی بھی کسی کو بٹھائے نہ یہ مائک سے بدل مائک سے بدل جاری ایک آواز کافی کسی کو فالو کرے اور بیٹھ کر پہلے بیت اطہار کی فضیلت کے بیان ہو رہی تھی سبحان اللہ تو دل نے چاہا کہ ایک میں بھی عرض کر آپ نے اصحاب کہف کے متعلق سنا جرے کہف نہیں کر سکتے عیسائی بیٹھے ہیں تو پتا ہے کہ اصحاب کہف کے جو صاحب تھے جو اصحاب تھے ان کے ناموں کی برکت کیا ہے اصحاب کہف کے ناموں کی اتنی برکتیں ہیں کہ بھی آپ چاہیں تو اس کو پڑھیں اس نام سے کیا کیا کام ہوتا ہے وہ تھے کون حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امتی تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امتیوں میں سے تھے اور ان کا یہ مقام دیکھے کہ ان کے نام سے کتنے کام ہو جاتے ہیں آج اب میں ایک روایت بیان کر رہا ہوں اس سے ذرا دیکھیے گا
کہ حضور کی جو آل ہیں ان کے نام سے کیا ہوتا ہے. فتح باد درجہ شریف کی نوی جلد میں اعلیٰ حضرت نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ حضرت امام علی رضا جو ہیں رضی اللہ تعالیٰ، یہ بہت بڑی بارگاہ ہے اور مشہد میں ان کا مزار ہے، اور آج بھی آپ یقین کریں کوئی ایسا شخص ہو جو بیمار ہو اور لا الہ الا اللہ وہاں جاتا ہے تو اللہ کو شفا دیتا ہے. سبحان اللہ، صحیح ہے، صحیح ہے. اور سائنس کی مشاہدہ کریں گے، میرے دل میں ایک عرصے سے تمنا ہے کہ ابھی کاش میری وہاں حاضری ہوئی. آمین، وہ ضرور کرم فرمائیں گے ان شاء اللہ. تو امام علی رضا جو ہے نا، وہ ایک مرتبہ نیشاپور تشریف لائے، تو اس وقت کے بڑے بڑے حافظان حدیث، بڑے بڑے حدیثوں کے استاد، جن میں امام بخاری کے بھی استاد شامل تھے، وہ بڑے بڑے سینکڑوں کی تعداد میں، وہ سارے جمع ہو گئے کہ حضرت تشریف جا رہے ہیں تو ان کی زیارت کرے. امام علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لائے اپنی سواری پر، تو سواری پر آپ نے پردہ رکھا تھا، پردہ اپنا جلوہ دکھایا گیا. تو ان محدثین میں سے بڑے محدث نے عرض کی، حضور کرم فرمائے اپنا جلوہ دکھایا. اچھا، میں ایک بات کرنے سے پہلے اتنا آپ کو بتا دوں کہ جو بڑے بڑے حافظان حدیث تھے نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے بڑی حدیثیں پڑھی تھیں، اور ان حدیثوں میں انہوں نے حضور کا حلیہ مبارک بھی پڑھا تھا. حدیث میں ہے نا ہمارے آقا سر کا حلیہ شریف تھا، حضور کی مبارک آنکھیں کیسی تھیں، حضور کی پلکیں کیسی تھیں، حضور کی پیشانی کیسی تھی، حضور کی مبارک بیری شریف کیسی تھی، آپ کے ہونٹ مبارک کیسے تھے، آپ کا چہرہ کیسا تھا، رنگ کیسا تھا، حضور کی زلفیں کیسی تھی، یہ سب پڑھا ہوا تھا وہاں. تو کوئی بعید نہیں کہ انہوں نے خواب میں زیارت بھی کی ہوگی، بڑے بڑے تھے. اب انہوں نے عرض کی، حضور اپنا جلوہ دکھائی ہے. تو امام علی رضا نے حکم دیا کہ پردہ ہٹا ہے، پردے کو ہٹا دیا، سواری روکی گئی، اور جب پردہ ہٹایا نا تو پھر وہ منظر ایسا تھا، ایسا پیارا پیارا چہرہ، دو زلفیں شانوں کو چھوتی ہوئی تھی، اور چہرہ ایسا کہ اس وقت سارے کے سارے، کوئی رو رہا ہے، کوئی لوٹ رہا ہے، کوئی ان کی سواری کے سم کو چھو رہا ہے. سبحان اللہ، ایک عجیب ہی آنند تھا. سبحان اللہ، اب دیکھنے والوں نے کیا دیکھا تھا. میں پھر کہوں گا، انہوں نے حلیہ شریف پڑھا ہوا تھا، انہوں نے جلوہ بھی دیکھا ہوا تھا. جب ان کا جلوہ دیکھا تو کیا دیکھا، وہ کیسا حسن تھا، کوئی لوٹ رہا ہے، کوئی چوب رہا ہے، کوئی رو رہا ہے، بڑا عجیب معاملہ. پھر ان میں سے ایک استاد نے کہا کہ خاموش ہو جاؤ، سب خاموش ہو گئے. تو پھر ان کی خدمت میں عرض کی گئی کہ حضور کوئی حدیث سنائیے جس میں راوی جو ہے نا وہ آپ کے سارے اجداد میں حدیث سنا سکتے. ہاں، اس بارے میں بتاتا ہوں کہ اس کی برکتیں، میں نے اصحاب کہف کو یوں تو ذکر نہیں کی، اصحاب کہف کے ناموں کی برکت اپنی جگہ پر. اچھا، انہوں نے پھر حدیث سنائی، آپ سنیں گے حدیث، ذرا دیکھیے راوی کو. آپ فرماتے ہیں، امام علی رضا فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے بارے میں امام موسیٰ کاظم سے سنا. آپ فرماتے ہیں انہوں نے اپنے والد، ان کے والد امام جعفر صادق سے سنا، اور انہوں نے اپنے والد امام باقر سے سنا، انہوں نے اپنے والد امام زین العابدین سے سنا، انہوں نے اپنے والد امام حسین سے سنا، اور انہوں نے اپنے والد مولا علی سے سنا. اور مولا علی کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک جناب رسول اللہ سے سنا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے جبریل سے سنا. سنتے ہیں آقا فرماتے ہیں میں نے جبریل سے سنا، اور جبریل کہتے ہیں میں نے اللہ عز و جل سے سنا. وہ کیا تھا
اللہ فرماتا ہے لا الہ الا اللہ میرا قلع، میرا قلع، قلع سمجھتے ہیں؟ پرانے وقتوں میں آپ دیکھیں قلعے ملیں گے آپ کو، وہ قلعے کے اندر جب کوئی جنگ وغیرہ ہو مطلب تو بندہ اس میں چلا جاتا تھا تو محفوظ ہو جاتا تھا. اللہ فرماتا لا الہ الا اللہ میرا قلع، اور جس نے یہ کہا وہ میرے قلعے میں داخل ہو گیا، اور جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا وہ اس نے میرے عذاب سے امانت کر دی. کہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اس پہ راوی کیسے، راوی کیسے سارے علماء صوفیہ بلکہ اعلی حضرت نے بھی لکھا کہ صرف ایسا بندہ، کوئی ایسا بندہ ہو جس پر جنون ہو، جنون جو پاگل ہو گیا ہو، جس کا دماغ خراب ہو گیا ہو اور جس پر جنون طاری ہو گیا ہو. امام کہتے ہیں صرف ان کی، ان جو راوی ہے نا راوی، ان کے صرف نام لے کے دم کر دے صحیح ہو جائے گا، صحیح ہو جائے گا، صرف نام لے کے. اصحاب کہف کے نام میں برکت ہو سکتی ہے تو حضور کے آل کے نام میں. سبحان اللہ. اب اس میں ایک بات اور سمجھ آئی کہ دیکھیے لا الہ الا اللہ زبان پر کتنا ہلکا، کتنا ہلکا ہے کہنے میں. کہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. ہم لوگ غفلت کرتے ہیں، ذکر سے بہت غفلت کرتے ہیں. اللہ ہمیں ذکر کی توفیق دے. اللہ فرماتا ہے اور یہ ساری باتیں کہ حضور فرماتا ہے میں نے ذکر سے سنا، اللہ زبردست لا الہ الا اللہ میرا خدا، جس نے یہ کہا وہ میرے قلب میں داخل ہو گیا، اور جو میرے قلب میں داخل ہو گیا اس نے میرے عذاب سے امان حاصل کر. اب بھی اگر کسی طرح نان چلے پھر کیا کہتے ہیں؟ آج یہ نیت کر لینا کہ کم از کم ایسا تو کریں کم از کم کہ ایک تسبیح صبح صبح فجر کی نماز کے بعد ہی پڑھ لیں. لا الہ الا اللہ، کہو لا الہ الا اللہ. میں کہ میں کہ تھوڑا ذکر کر لیتا ہوں، کہیے لا الہ الا اللہ، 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 محمد رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ألدنا من ليه مولدنا من ليه، ألدنا من ليه مولدنا ملئے، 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 ایک پلہ وقت ہوئیے، ایک پلہ وقت ہوئیے، صبح شام شہیے، اللہ تنا ملئے، مولا تنا ملئے، اللہ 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 اللہ.
مسلمان بن کے ہمیشہ مسلمان ہمیشہ مسلمان مدام رہیے مدام رہیے نہیں
سلطان زمان
کیا
مدینہ کیوں کے نکھرے ہوئے جو بھم پہ قیامت کی خبر کیا بات رضا اس
نارش بری نہ لوہے مبین
کوئی بھی خبر ہی نہیں اس طرح یہ
ہوتا رہا. آئے ہائے ہائے, سب سے پہلے کیا بنا اللہ نے؟ معبود کے نور. آئے کچھ ماننا کا ہونا, سبحان اللہ سبحان اللہ. اس نے کہا کن فیکون, اس نے کہا کن ہو جا تو ہو گیا. فارسی میں کہیں گے کن فکان, عربی میں کہیں گے کن فیکون, فارسی میں کہیں گے کن فکان. اللہ نے کہا کن فکان. اب سنیے آنا کے شیر, امام کہتے ہیں اللہ وہ کنز نیا, وہ اللہ جل جلالہ یہ ہمارے آقا ہے, وہ کنز نیا یہ نور پیشا, وہ کن سے آیا یہ بزم فضا. وہ کن سے نگاہ یہ نور پیشا, وہ کن سے آیا یہ بزم وفا, یہ ہر کا نوجا یہ موج جینا, یہ ہر کا نوجا یہ موج جینا, ارے یہ سارا سارا سب تمہارے بھارے بھارے بچ گئے ہر نیتے کا تیرے سے سے عمارت کل حکومت کل ولایت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے میرے میرے بج ہے بج ہے بج کے پار تیرے سب سے سامنے جانا جانا قربان جانے جانا اللہ یہ آگے چلے گی, بات آگے چل جائے گی.
اس پہ بات کر سکتے ہیں, کیا بات, اس پر بھی اشعار سنا سکتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, بھرائے دل نہ تو خدا, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, الحمدللہ, واہ واہ. سنو آئے نام کہتے ہیں, عطا یا رب چلائے کرم کوئی عذر عجب غیر طلب, یہ رحمت رب ہے کس کے سبب, ہے رحمت رب ہے کس کے سبب, بڑا بے جواب ہے رحمت رب ہے کس کے سبب, بڑا بے جواب تمہارے لیے, میری امت سے 70,000 افراد ایسے ہیں, 70,000 افراد ایسے ہیں جو بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, 70,000, سبحان اللہ. آقا فرماتے ہیں ان 70,000 میں سے ہر ایک کے ساتھ, کیا بات, 70,000 ہوں گے سمجھانے کے لیے, ایک یہ 70,000 ہیں اس میں ہر ایک کے ساتھ, کیا بات, 70,000 اور ہوں گے. واہ واہ, کتنے ہو گئے پتا, کوئی کتنے ہو گئے پتا, یہ ہو گئے 4,90,000,000,000. یہ وہ تعداد ہے جو ہمیں پتا ہے, جو ہمیں پتا. حضور نے فرمایا کہ اتنے جائیں گے, پھر میرے آقا نے فرمایا سبحان اللہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ 3 جماعتیں اور دے گا, اور وہ جماعت کتنی بڑی ہوگی وہ اللہ ہی جانے. میں تو کیا میری اوقات میرے اندر سے کہہ رہا ہے کہ اگر اتنی ہی ہوگی نا تو حضور کے دے, کیا بات, حضور نے نہیں فرمایا نا مطلب اس سے بڑھ سکتا. بے شک, بے شک, بے شک, سبحان اللہ. کتنے ہو گئے بغیر حساب کتاب کے, امام کہتے ہیں یہ رحمت رب ہے کس کے سبب, کس کے سبب جنت تمہارے لیے, یہ رحمت رب ہے کس کے سبب, کس کے سبب جنت تمہارے لیے. کیا بات ہے, اگر ضروری ہو جائے نا میرا حساب کتاب والا, اول تو یہ کہ بولا بخش دے, میں تو فقیر ہوں اور تو غنی ہے, غنی ہے مالک, میں تو فقیر ہوں, میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, اور تو تیرا تجھے کسی نے پوچھنا بھی نہیں, بے شک, بے شک, اور تجھے کوئی پوچھنے والا بھی نہیں, تو غنی ہے, سمجھ ہے, بولا معاف کر دے میرے گناہوں, کیا بات, اور مجھ سے درگزر کر, آمین. اور اگر میرا احساس کتاب ضروری ہو جائے نا, لینا ہی ہے, پھر اتنا گرم کرنا کہ پیارے مصطفیٰ کریم کی نگاہوں سے بچا کر لینا, کیا بات, ان کے سامنے نہ لینا, بولا میں کیا منہ دکھاؤں گا, میں کس منہ سے جاؤں گا. تو سنو, اقبال نے ایسے ہی نہیں کہا, حدیث میں مضمون موجود ہے, اللہ تعالیٰ یوں بھی حساب لے گا, اللہ تعالیٰ یوں بھی حساب لے گا, سب سے چھپا کر, سب سے چھپا کر بندے سے کہے گا, اے بندے تو نے یہ کیا, تو نے یہ کیا, تو نے یوں کیا, کیا سارے اقرار کروائے گا, وہ بندہ سمجھے گا آپ میری خیر نہیں, وہ سمجھے گا آپ میری خیر نہیں, وہ ڈر رہا ہوگا, اس کی حالت بڑی عجیب ہوگی. اللہ فرمائے گا بندے سن, ہم نے دنیا میں تیرے ایپ چھپائے, کہے گا مرا چھپائے, تو کہے گا اے بندے جا آج بھی تجھے بخش دیتے, یہ رحمت تیرا ہے کس کے سبب, کس کے سبب جنت تمہارے لیے, یہ رحمت تیرا ہے کس کے سبب, کس کے سبب جنت تمہارے لیے, بچ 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 کے جانا تیرے سجدے, جانے جانا تیرے.
سفر آسان نہیں ہوتی،
دنیا دے بندرا سفر تو بندہ تھک بھی جاندا ہے تے تھک بھی جاندا ہے پر سفر مدینے دا ہر بار ہر بار کیا بات کیا بات ہر بار بڑا سونا ہر بار بڑا سونا مطلب کیا پتہ کہ ہر حاضری میں ایک کسی نہیں ہوتی اللہ اکثر نوافیاں مختلف ہوتی سبحان اللہ اس بار میں میری حاضری ہوئی کیا بات پورا مہینہ رمضان میں وہ کلام ایسا تھا عرض کرتا تھا نگاہ مراد حضور کی سواری اللہ
ادھر بھی تو ادھر بھی تو سب دس آقا تمہاری راہوں میں مشکل ہوگا اللہ
اللہ اٹھاتا تھا. قرآن پڑھو. ابتدائی دور تھا اسلام کا, تو صحابہ کرام نئے نئے مسلمان ہوئے اللہ تو وہ حضور کی دولت قدر پہ بیٹھ جاتا تھا, وہ بیٹھے رہتے تھے اور پھر باتیں بھی کرتے اور پھر کھانے کا انتظار ہوتا, پھر کھانا کھاتے تو پھر باتیں ہوتی. حضور کو تکلیف ہوتی تھی, محبوب کو تکلیف ہوتی تھی, لیکن حضور اٹھاتے نہیں تھے. سبحان اللہ, حضور اٹھاتے ہی تھے. محبوب کا رب جو ہے وہ تو دیکھ رہا ہے کہ محبوب کو تکلیف ہو رہی ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ حق بات کہنے میں شرماتے. قرآن شریف کی آیت کا ترجمہ ہے, اللہ تعالیٰ حق بات کہنے میں نہیں شرماتا. وہی آ گئی اور اسے مفہوم یہ تھا کہ اے نبی کے غلاموں, جب بلائے جاؤں میں تب آیا کروں. ایسے ہی نہ آیا کروں. کیا بات, آج بھی کچھ ایسے عاشق ہیں جو کہتے ہیں بلائیں. ایسے آج بھی عاشق مدینہ شریف پہنچ کر بھی جب تک کہ خاص بلاتے نہیں بلاتے ہی نہیں. کیا بات, یہ اپنے پیش کی بات ہوتی ہے. کیا بات, جب بلایا جاؤ پھر جاؤ تب آیا کرو, اور یوں بیٹھا نہ کرو دادا, وہ کھانے کا انتظار نہ کیا کرو. جب کھانا وانا کھانا کھا لیا کرو نا, تو پھر یوں بیٹھا نہ کرو, باتیں نہ کرو, اٹھ جایا کرو. میرے محبوب کو تکلیف ہوتی ہے, یہ نہیں اٹھاتے, ان کو تکلیف ہوتی ہے, اٹھاتے نہیں. اللہ حق بات کہنے میں نہیں شرماتا. یہ حضور کے دربار کے آداب ہیں, لیکن حضور نہیں اٹھاتے. کیا بات, حضور نہیں اٹھاتے. حضرت پیر میرے نشاط کے پوتے ہیں اور پیر نصیر کے ساتھ خوب بہت ہی پیارا یہ عشق سے بھرپور شعر لکھا کہ تو کسی کو ہی اٹھاتا نہیں اب میرے تیری شان کی شان محل چڑھایا سے پاک.
تمہارے جو کچھ میں دیکھتا ہوں جو کچھ میں سنتا ہوں سبحان اللہ جو کچھ میں سنتا ہوں جو کچھ میں دیکھتا ہوں اگر تم سن دو تو دیکھ لے تو بہت کم ہنسو اور بہت زیادہ رہو یہ حضور کا کل بہتر ہے کہ حضور کا کل بہتر ہے کہ شاید آئے جنت بھی فرمایا پھر بھی حضور لوگوں کو موجود کیا بات بات بھی کرتے ہیں مسکراتے بھی سبحان اللہ حضور راستے میں گزرتے ہیں تو قبروں میں جو موجود ہیں ان کے عذاب کو دیکھ لیتے ہیں بے شک کہ حضور کا کل بہتر ہے بے شک وہ دن بھی 50,000 سال کا دن کیسا دن ہوگا اتنا پانی ہوگا سب کا لیکن حضور وہاں بھی انا رہا سبحان اللہ حضور کا کل بہتر کا کیا کہہ رہا ہے قرآن کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اللہ فرماتا ہے قرآن کو اس قرآن کو ہم پہاڑ بنا کر فرماتے وہ خوف و خشیت الہی سے ریسا لگا ہوتا ضرور دیکھتے تو ضرور دیکھتے تو قرآن اگر پہاڑ پر نازل ہو جائے پہاڑ کیا ہیں پہاڑ ہیں کیا اللہ تعالیٰ نے زمین بنائی نا زمین تو زمین کو قرار نہیں اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے ذریعے سے میخے جانے کیا بات اور سب پہاڑ نے زمین کو تھام لیا بے شک یہ پہاڑ کی طاقت ایسی ہے زمین کو تھام لیا لیکن اللہ فرماتا ہے قرآن پر اتارتا ہے قرآن پہاڑ پہ تو بھی ریزہ نہیں ریزہ نہیں ریزہ نہیں اور یہ قرآن کہاں ہوتا ہے قلب مصطفیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ مصطفیٰ سبحان اللہ وہ جو میں دیکھتا ہوں جو میں سنتا ہوں اگر تم دیکھ لیتے سن لیتے تو بہت کم ہنستے بہت زیادہ یہ اشعار جو چلتے ہیں نا یہ ایسے ہی ہوں یہ تیری شان ہے آمنہ کے خاص نظر خاص نظر خاص نظر نا خاص لوگوں پہ ہو کیا بات
دنیا میں خاص بات لوگ اور پھر کسی پر نہیں ہوتی تو اس کا بھلا ہے. جی ہاں کیا بات, اگر نہیں ہو رہی نا خاص تو بھلا ہے. کیا بات, ہاں فکر نہ کر, ایک دن آئے گا انشاءاللہ وہ خاص ہوگی انشاءاللہ. جب تک وہ خاص ہوگی نہیں بات بنے گی نہیں. سبحان اللہ, وہ آئے گا وقت تو وہ بات جو ہو رہی نظر کرنے کی کچھ اور ہو رہی. ہر زندگی کہتے رہے مجھ پہ بھی چشمے کرم, مجھ پہ بھی چشمے کرم, مجھ پہ بھی چشمے کرم, کہتے رہے کہتے رہے کہتے رہے. تو ہوا یہ کہ وہ وقت آ گیا کہنے والا پھر یہ کہنے لگا کہ مجھ پہ میں شہر والے کو بناؤں. کیا بات,
कसना पड़ेगा, मैं कसने वाले को बुलाऊं। अरे हमारी मिलनी हमी से भी आऊ। आज सिख में तेरा Oh,
چادر کٹائی ہے بہت دن چادر کیا بات من بھاوری جھلک دکھاؤ تو جن اب دیکھ رہے ہیں کہ مراد ہی نہیں ہے شاد شاد ان کا سوال ہی ہے بہت بڑی پوجا ہے سامنے روزے کی جانی ہے دیکھا تو مرادیں پوری ہو رہی ہیں میں نے کہا حضور آ جائیے حضور آ گئے حضور نقاب اٹھا دیے حضور نے وہ بھی فرما دیا تو پھر کہتے ہیں او مٹھیاں گالیاں لا مٹھیاں مٹھیاں گالیاں لا مٹھن کیڑی جو ہمرا حضور کی باغ میں حاضر ہوئے ہیں عرض کیے جا رہے ہیں حضور تشریف لائیے حضور تشریف لے آئے حضور چادر پاک کو ہٹا دیجیے حضور نے وہ بھی ہٹا دی جھلک دکھائیے جھلک بھی دکھا دی کہتا حضور میٹھی میٹھی باتیں بھی کیجیے حضور نے پھر جب مسکرا کے دیکھا ہوا شہزادہ آیا ہوا فرمائشیں کی جا رہی باہر آ جائیں گے چادر ہٹا دیجیے میٹھی باتیں بھی کیجیے تو حضور کو بڑا پیار آ ہوگا اور حضور نے مسکرا کر دیکھا ہوگا اور جیسے ہی حضور نے مسکرا کر دیکھا ہوگا تو پیر صاحب نے کہا ہوگا شک نہیں یہ بڑے پیر ہیں بیان ہو کس زبان سے مرتبہ سے اکبر کا کس زبان سے مرتبہ سے اکبر کا یار یار محبوبے خدا سے اکبر کا سے
سی سی سی